الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من صلصال من حَمَئٍ مسنون فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين فسجد الملائكة كلهم أجمعون إلا إبليس أبى أن يكون مع الساجدين قال يا إبليس ما لك ألا تكون مع الساجدين قال لم اکل لی اس جد لی بشر خلقتہو من سلسال من حمی مسنون قال فخرج منہا فإنک رجیم وإن علیک اللعنت الى یوم الدین صدق اللہ العظیم آیت نمبر 27 سے لے کر آیت نمبر 35 تک انشاءاللہ سورہ حجر اور چودمہ سپارہ ہم سمات کریں گے اللہ تعالیٰ نے کل ہم نے سنا نا کہ اللہ تعالیٰ نے انسان کو کس سے پیدا فرمایا ایسی کھنکھناتی ہوئی مٹی سے جو پہلے سیاہ بدبودار گارا تھی پہلے کیا تھی وہ سیاہ بدبودار بدا گارا تھی پھر اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا بل جان نہ ہو من قبل من نار السموم اور جان کو ہم نے پیدا فرمایا اس سے پہلے ایسی آگ سے جس میں دھواں نہیں تھا ٹھیک ہے نا انسان سے پہلے اللہ تعالیٰ نے جان کو پیدا فرمایا اسے کس سے پیدا فرمایا آگ سے انسان کو کس سے پیدا فرمایا کھنکتی ہوئی مٹی سے جو کیا تھی سیاہ بدبودار گارہ تھی آگے سنیے فرمایا و از قال ربو کل ملائق باشارم من سلسال من حامہ مصنوع اے محبوب یاد فرماؤ جب آپ کے رب نے کہا تھا فرشتوں کو آپ کے رب نے کیا کہا تھا فرشتوں کو میں پیدا کرنے والا ہوں بشر کو انی خالقن بشرن میں بشر کو پیدا کرنے والا ہوں کس سے من سلسال من ہم مسنون کھنکتی ہوئی مٹی سے جو پہلے کیا تھی سیاہ بدبودار گارہ تھی پھر فَإِذَا سَوَّئِتُهُ پھر جب میں اسے درست فرما دوں وَنَفَخْتُ فِيهِ تو رُوحِ اور پھونک دوں اس میں خاص روح پھونک دوں اس میں خاص روح اب یہ اللہ تعالیٰ فرشتوں کو کہہ رہا ہے کہ فرشتوں تمہیں پتہ ہے کہ میں نے انسان کو کھنکتی ہوئی سیاہ بدبودار گارے والی مٹی سے پیدا کیا فرمایا جب میں اسے بنا لوں فَإِذَا سَوَّئِ تُو تو برابر کر لوں ورن فخ تو فی اور اس میں اپنی خاص روح داخل کر لوں پہلے کیا تھا نہیں مزہ نہیں آیا مجھے آپ سے بات کر کے پہلے تھی سیاہ بدبودار گارے سے بنی ہوئی مٹی کا یہ ڈھانچہ پھر اسے برابر سرابر کیا ناک کہاں رکھنی تھی رکھی کان کہاں سجانے تھے سجائے آنکھیں کہاں رکھنی تھی رکھی سارا کچھ رکھ کے پھر فرمایا وانا فِيهِ روح رُوحِ پھر میں نے اس میں اپنی روح پھوک پھونک دی اور روح بھی خاص روح دی اب انسان کی ترقی ہو رہی ہے پہلے کیا ہے انسان اور پھر اللہ نے اپنی خاص روح اس میں داخل کر لی پھر انسان کیا ہو گیا پہلے تھا سیاہ بدبودار کھنکتی ہوئی مٹی سے بنا ہوا یہ انسان پھر اللہ نے کہا جب میں نے اس میں روح پھونک دی اب فرشتوں کو کہا اب ذرا ترکڑے رہنا فَقَعُوا لَهُ ساج تو گر جانا اس کے سامنے سجدہ کرتے ہوئے کیونکہ اب یہ وہ نہیں رہا اب یہ وہ نہیں رہا گر جاؤ دیر نہ لگانا اللہ کے اس خوبصورت چاکار کے سامنے فاسا جد الملائکہ تو پھر اللہ نے بتا بھی دیا نا اللہ تعالیٰ کا نظام ہے اپنا بڑا خوبصورت اس نے بتایا فاسا جد الملائکہ فرشتے سارے سجدے میں گر گئے کلوں سارے کے سارے اجمعون سب کے سب سب کے سب فرشتے سارے کے سارے فرشتے اللہ کے اس حکم کے مطابق انسان کے اس مجسمے کے آگے جھک گئے اللہ ابلیس لیکن ایک ان میں لانتی ابلیس تھا جو نہیں جھکا اللہ کا حکم نہیں مانا ابا انکار کیا اللہ کا حکم ماننے سے کیا کیا ایک ہے بے عملی نماز فرض ہے نہیں پڑھتا بے عملی ہے لیکن نماز کی وقت اہمیت سمجھتا ہے کہ بڑی اہمیت ہے اللہ کی بندگی ہے بس نالائق ہوں سست ہوں کمزور ہوں یہ ہوں وہ ہوں تو کہا کہتے ہیں نماز نہ پڑھنا ہی تو نماز کو بکات نہ دینا ہے اگر وہ نماز کو بکات دیتا ہوتا تو سارے کام چھوڑ کے وہ اللہ کی بارگاہ میں کھڑا ہوتا ابا وسط یعنی ایسا نہیں ہوا کہ کوئی ان سے کوئی غلطی ہو گئی اسے ابا ان نما ساج دین اس نے انکار کیا کہ وہ سجدہ کرنے والوں کے ساتھ ہو سجدہ کرنے والوں سے ایسا انکار کیا ابلیس اللہ تعالی نے ابلیس کا کیا وجہ ہے اللہ تکون نما ساج کہ تو نے سجدہ کرنے والوں کا ساتھ نہیں دیا کیا وجہ ہے اللہ سے چھپا ہوا تھا اللہ سے چھپا ہوا تھا لیکن اللہ یہ پوچھ کے انسان کی حقیقت کو بھی بیان کر رہا ہے انسان کے مقام کو بھی بیان کر رہا ہے قال کہنے لگا لم اکل اسجدہ لاشر کہنے لگا میں گوارہ نہیں کرتا کہ سجدہ کروں اس بشر کو مجھے گوارا نہیں ہے میں اس بشر کو سجدہ کروں خلقته من تہمن من ہم مسنون جس نے جسے تو نے پیدا کیا بجنے والی کھنکناتی مٹی سے جو پہلے سیاہ بدبودار تھی اسے تو نے پیدا کیا اسے میں سجدہ کروں اللہ اکبر جس یہ کہنے کی دیر تھی رجيم اللہ تعالیٰ نے حکم دیا اے بے ادب نکل جا یہاں سے تو مردود ہے تو کیا ہے کیا مردود, مردود, مردود ہے ہے وَإنَّ اللہ باش کوئی نہیں کیتی چلو تے لانتا پہ گئی بس اللہ باس نہیں کیتی فرمایا تو مردود ہے نکل پھر سات علی لعنت کو ایک دو باری نہیں الدین روز جزا تک تر اوپر آو انسان سے پہلے ایک اور نو کو پیدا کیا گیا جس کا نام جان تھا اس کی تخلیق نار سموم سے ہوئی سموم اس آگ کو کہتے ہیں جو سخت تیز گرم ہوا ہو اور جس سے دھواں نہ اٹھے آگے ارشاد فرمایا نا کہ فی دا صوئی تو بن وقت جب میں اسے درست فرما دوں اور پھونک دوں اس میں خاص اپنی روح فرمایا اس آیت کے متعلق حضرت ثناء اللہ بانی پتی نے بڑی مفید اور جامع بحث کی ہے اس کا خلاصہ درج ذیل ہے وہ فرماتے ہیں روح کی دو قسمیں ہیں ایک علوی ہے اور ایک سفلی ہے روح علوی اللہ تعالیٰ کی مخلوق ہے لیکن مادی نہیں بلکہ مجرد ہے اور نظر کشت سے اس کا مقام عرش کے اوپر پتہ چلتا ہے امام غزالی کا یہ بھی مسئل ہے کہ روح مجرد ہے لیکن جمہور متقلمین کی رائے یہ ہے کہ یہ جسم لطیف ہے اپنی ماہیت اور صفت کے لحاظ سے دوسرے احسام سے مختلف ہے اور جسم میں اسی طرح حلول کیے ہوئے ہیں جیسے زیتون کے دانے میں تیل یا کوئلے میں آگ اور دوسری قسم کی روح اسے نجار لطیف کا نام نام ہے جو عناصر عربہ سے پیدا ہوتا ہے اور اسی کو نفس بھی کہتے ہیں اور یہی سفل سفلی سفلی روح جو ہے والوی روح کا آئینہ ہے جس میں وہ ظاہر ہوتی ہے روح انسانی کو اللہ تعالیٰ نے اپنی طرف مضاف فرمایا نفخت فیہ من روحی یہ اضافت بازیقیت کی نہیں بلکہ تشریف تشریف اور عزت افزائی کے لیے ہے جس طرح بیت اللہ ناقت اللہ اور شہر اللہ کہا جاتا ہے اس کی اضافت کی وجہ یہ ہے کہ تجلیات رحمانیہ کے قبول کرنے کی صلاحیت صرف اسی میں پائی جاتی ہے اللہ تبارک و تعالی عمل کی توفیق عطا فرمائے